Bismillahirrahmanirrahim. O-level Islamiyat by Sir Mukarram. Today we are going to study the topic boycott of Banu Hashim because of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. आज हमारा टॉपिक है कि बनु हाशिम कबीले का जो बायकॉट किया था कुरैश के सरदारों ने मिलकर, और इसकी वजह सिर्फ नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कस्टडी थी। हम इस टॉपिक को और डिटेल से स्टडी करेंगे। इट इज़ द आंसर ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन। आपके एग्ज़ाम में यह सवाल इस तरीके से आता है, एक्सप्लेन द कंडीशन ऑफ बायकॉट ऑफ बनु हाशिम जस्ट बिकॉज ऑफ हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वाई इट वॉज हैपन कि कुरैश के लोगों ने बनु हाशिम कबीले का, जिससे आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताल्लुक़ रखते थे, बायकॉट क्यों किया था और इसकी वजूहात क्या थी और इसकी सख्तियाँ मुसलमानों पर क्या पड़ी थी, इसको हम स्टडी करेंगे। Now we are going to start the topic. The Islam was flourishing rapidly as Hazrat Hamza, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam's uncle, accepted Islam. इस्लाम बहुत तेज़ी से फैल रहा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हज़रत हमज़ा ने भी इस्लाम कबूल कर लिया था और ये कुरैश के लिए नाकाबिल बर्दाश्त था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सन ऑफ ख़त्ताब, ऑल्सो एम्ब्रेस्ड इस्लाम, और जो दूसरी बड़ी शख्सियत थी वो हज़रत उमर थे जो कि हज़रत ख़त्ताब के बेटे थे। इन्होंने भी इस्लाम कबूल किया और जिसकी वजह से कुरैश जो है ज़्यादा गुस्से में आ गए और उन्होंने कहा कि ये दो बड़ी शख्सियतों ने इस्लाम कबूल कर लिया है। ऑल सच इवेंट्स ग्रेटली अपसेट एंड इंग्रेज्ड द पैगन्स। ये दोनों जो इवेंट थे इन्होंने जो है पैगन्स यानी कि काफिर लोगों को, कुफ़ार को, कुरैश के कुफ़ार को बहुत ज़्यादा गुस्से में ले आए और अपसेट कर दिया, और अब वो इस्लाम के ख़िलाफ़ और मुसलमानों के ख़िलाफ़ खुले दुश्मन बन गए थे। The prestige and honor of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and followers were completely unbearable for pagans. अब जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके मानने वालों को इज़्ज़त मिल रही थी और लोग बहुत तेज़ी से इस्लाम की हकीकत को समझ रहे थे, ये कुफ़ार के लिए अनबेरेबल, नाकाबिले बर्दाश्त थी। और पैगन्स कहते हैं काफिर वो जो इस्लाम जिन्होंने कबूल नहीं किया। निजाशी had also treated the Muslims respectfully and so pagans began to fear for themselves. अब निजाशी ने भी मुसलमानों के साथ अच्छा रवैया किया, जो कि एक इलाके का बादशाह था। जब उसने मुसलमानों के साथ अच्छा रवैया किया तो अब काफिरों के लिए ये बात नाकाबिले बर्दाश्त हुई और उन्हें अपने कबाइल के ख़िलाफ़ ये एक बहुत बड़ी साजिश और एक ख़तरा महसूस हुआ। वुड लॉस द पोजीशन इन अरब, और उन्हें यह लगा कि शायद हम अब अरब के अंदर अपनी पोजीशन कमज़ोर करते जा रहे हैं। दे डिमांडेड दैट द बनु हाशिम विड्रॉ देयर प्रोटेक्शन फ्राम द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब उन्होंने डिमांड ये रखी कि बनु हाशिम जो कबीला है वो नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रोटेक्शन के से हाथ उठा ले और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो प्रोटेक्शन उन्होंने फ़राहम किया वो ख़त्म कर दे, एंड हैंड होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओवर टू दैम और फेस कंप्लीट बायकॉट। अब उन्होंने दो ऑप्शन रखे कि एक तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके हवाले कर दिया जाए ताकि नाउज़ुबिल्लाह वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दें, या फिर दूसरा तरीका ये कि अगर वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके हवाले नहीं कर रहे तो मुकम्मल बायकॉट के लिए तैयार हो जाएं और कुरैश के सरदार अब बनु हाशिम कबीले के ख़िलाफ़ मुकम्मल बायकॉट कर देंगे। दिस डिमांड वॉज रिजेक्टेड बाय चीफ्स ऑफ बनु हाशिम, इट रेज पैगन्स टू मच। ये जो डिमांड थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके हवाले किया जाए, इसको बनु हाशिम के सरदारों ने मना कर दिया, इनकार कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। इसकी वजह से कुफ़ार और ज़्यादा गुस्से में आ गए। यहाँ एक और बात बता दी जाए कि कुरैश के सरदारों ने यह ऑफ़र भी दी थी कि आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे हवाले कर दें, और अबू तालिब से कहा कि आप एक और बच्चा हम आपकी कस्टडी में दे देते हैं जिसको आप पाल पोस के बड़ा करें। तो इस पर अबू तालिब ने कहा कि मैं क्यों ना अपने ख़ानदान, अपने खून को पालूं कि जिससे मैं बहुत प्यार करता हूं, बनिस्बत इसके कि मैं किसी और लड़के को पालूं। इसलिए यह ख़तरा उन्होंने मोल लिया। लिसन केयरफुली। अगर आपको कोई भी सवाल करना है इस लेक्चर के बारे में तो व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। सब्सक्राइब दिस चैनल, लाइक एंड शेयर। बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते। बराए मेहरबानी आप अभी सब्सक्राइब कर दें, ये मेरी मेहनत का सिला होगा। शुक्रिया। तो अभी आप फ़ौरन चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ऑन 7th year of prophethood a major agreement was done by all the tribes of Quraysh। अब 7वें साल यानी नबूवत के 7वें साल जो है कुरैश के सारे सरदार जब बनु हाशिम ने उनकी ऑफ़र रिजेक्ट कर दी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके हवाले करने की, तो उन्होंने एक एग्रीमेंट किया जो कि बनु हाशिम के ख़िलाफ़ था। दे इन्फोर्स अ टोटल सोशल एंड इकनॉमिक बायकॉट ऑफ द बनु हाशिम। अब उन्होंने बनु हाशिम के ख़िलाफ़ जो है सोशल और इकनॉमिक यानी माशी तौर पर उनका बायकॉट किया और माशरती तौर पर उनका बायकॉट किया। सोशल मतलब माशरती और इकनॉमिक का मतलब है माशी, यानी माल और दौलत तिजारत में भी बायकॉट किया और मिलने मिलाने और गुफ्तगू करने से भी बायकॉट किया।
اس میں تفصیل یہ ہے کہ جہاں بھی بنو ہاشم کے لوگ ہوں گے نہ ان سے گفتگو کی جائے گی، نہ ان کی محفلوں میں جایا جائے گا، نہ ان کو بلایا جائے گا، اور کسی بھی قسم کا کاروبار ان سے نہیں کیا جائے گا۔ اٹ واز اسٹارٹیڈ آف ہارڈ شپ ٹورڈس مسلم۔ اب اس سوشل بائیکاٹ کی وجہ سے مسلمانوں کے طرف مشکلات بڑھ گئیں، اور جو یہ قریش کے لوگ تھے جو قبیلے نے تجارت کا مال بیچنے آتے تھے بنو ہاشم کو، تو وہ مہنگے داموں خرید لیتے تھے تاکہ وہ اس بنو ہاشم کو اپنا مال نہ بیچ سکیں اور خوشی محسوس کریں زیادہ قیمت وصول کرنے پر۔ The agreement among the tribes was put into writing and hang in the Kaaba۔ عرب کے اندر یہ روایت تھی کہ اس طرح کا جو بھی معاہدہ ہوتا تھا وہ کعبہ کی دیوار پہ لگا دیا جاتا تھا، یعنی کہ جو مین دروازہ ہوتا تھا، تاکہ ہر آنے جانے والا پڑھ لے۔ تو یہ وہ ایگریمنٹ جو قریش نے آپس میں مل کے کیا، اس کو کعبہ پہ لٹکا دیا گیا۔ All the roads were blocked leading to the valley known as Shaiba Abi Talib in the outskirts of Makkah۔ It was the property of Abu Talib۔ اب جو ہے بنو ہاشم جو ہے وہ شائبہ ابی طالب کا ایک مقام تھا جس کے اوپر جا کے محصور ہو گیا، اور یہ جگہ ابو طالب کی تھی۔ اب بنو ہاشم جو ہے اس جگہ کے اندر محصور ہو گئے، اور مکہ کے جو لوگوں نے ہے وہ تمام کے تمام قریش کے لوگوں نے آپ کا بائیک آؤٹ کر کے آپ کو اس جگہ پر محصور کر دیا۔ آؤٹ اسکرٹس کا مطلب ہوتا ہے شہر سے دور، گرد و نواح۔ دا مسلم ور کٹ آف فرام آل ٹریڈ ڈیلنگس۔ مسلمانوں کو تمام تجارتی معاملات سے کاٹ دیا گیا۔ مسلم فرام شائب were not allowed to come out except in the season of pilgrimage when besieged were allowed۔ یعنی کہ اب یہ کہا جاتا ہے کہ مسلمانوں کو اجازت نہیں تھی کہ وہ اس علاقے سے باہر آئیں، اس وادی سے باہر آئیں جس کو ہم شیبہ ابی طالب کے نام سے جانتے ہیں۔ صرف حج کے موقع کے اوپر ان محصور لوگوں کو یہ تھوڑی بہت اجازت ملتی تھی کہ وہ باہر آ کے یہ ادا کریں۔ Whatever little they had to eat eventually finished and there came a time of extreme difficulty۔ ان کے بعد جو تھوڑا بہت مال تھا کھانے پینے کا وہ انہوں نے کھا کے ختم کر دیا، اور پھر وہ وقت آ گیا کہ جب بہت ہی زیادہ مشکل کا سامنا کرنا پڑا۔ یو کین فیل ہیئر ایزیلی واٹ دے بور ٹو ہارڈ جسٹ بیکاز ٹو گیو پروٹیکشن ٹو ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم یہاں بڑی آسانی سے یہ سمجھ سکتے ہیں کہ صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے حوالے نہ کرنے کی وجہ سے اور ان کو پروٹیکشن دینے کی وجہ سے انہیں کتنے سخت مشکلات کو سامنا کرنا پڑا، کہ کتنی سخت آزمائش سے یہ مسلمان یہاں پہ گزرے۔ Their condition became so bad that children cried with hunger۔ اب ان کی صورتحال کیونکہ باہر سے کھانے پینے کی چیزیں نہیں آتی تھیں بہت بری ہو گئی کہ جو بچے تھے وہ بھوک سے رونے لگے۔ Adult fed on boiled leather، اور جو بڑے تھے وہ لیدر یعنی کہ چمڑے کو ابال کر کھانے لگے۔ And leaves of trees، اور درختوں کے پتے ابال کے کھانے لگے۔ And the valley echoed with the cries of helpless people، اور وہ وادی آواز یعنی ان لوگوں کی چیخو پکار پورے علاقے میں گونجنے لگی، اور وہ بے یار و مددگار لوگ جنہیں یہاں پہ محصور کر دیا گیا تھا ان کے رونے اور کرہانے کی آوازیں اب چاروں طرف جانے لگیں۔ We have to learn from this topic that look and understand۔ ہمیں اس ٹاپک سے یہاں پہ کیا بات سمجھ آتی ہے؟ We can imagine that having the blessing of Islam was not easy in the beginning۔ ہم یہ امیجن کر سکتے ہیں کہ شروع میں اسلام کی دعوت لینا اتنا آسان نہ تھا۔ They faced a lot just but showed patience۔ انہوں نے بہت ساری مصیبتیں فیس کی لیکن صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دیا۔ So here we learn، تو ہمیں یہ سبق ملتا ہے we have to show patience at any cost or burden in lives، کہ زندگی میں ہمارے کوئی بھی مشکلات آئیں ہمیں صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کہ اسلام کی خاطر لوگوں نے بہت زیادہ مشکلات برداشت کی ہیں تو ہمیں بھی زندگی میں آزمائشوں سے گزرنا چاہیے۔ Kindly subscribe this channel، like and share، it is my hard working reward۔ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ Their condition continued for 3 years until a few kind-hearted men among the unbelievers moved by pity۔ ان کا محاصرہ اس وادی کے اندر 3 سال تک جاری رہا، اور اس چیخ و پکار کے بعد قریش میں کچھ لوگ ایسے تھے جو کہ ہمدردی کرنے لگے، اور انہیں یہ یقین آنے لگا کہ جو لوگ اسلام کی خاطر اتنی قربانی دے سکتے ہیں اور اس کنڈیشن تک جا سکتے ہیں تو بے شک یہ ایک سچا مذہب ہے۔ انہوں نے آپس میں پھوٹ ڈالی، اور ایک محفل کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ ان کا محاصرہ اب ختم کرنا چاہیے، جس پہ قریش کے سرداروں نے کہا کہ یہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ لگتا ہے، اور اس طریقے سے ان کے درمیان پھوٹ پڑی۔ They decided to break the agreement and lift the ban۔ اب انہوں نے اس پھوٹ کی وجہ سے فیصلہ کیا کہ اس ایگریمنٹ کو ختم کرتے ہیں، اور ان پہ جو پابندی لگی ہوئی ہے اس کو ہم ہٹا دیتے ہیں۔ The Banu Hashim were then able to come out of the narrow passage، اور اب بنو ہاشم کو تھوڑا بہت اس علاقے سے نکلنے کی اجازت مل گئی۔ یہاں پہ ایک بات اور بتا دی جائے کہ اللہ تعالیٰ نے وحی کر کے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہا کہ جو ایگریمنٹ انہوں نے خانہ کعبہ کے دروازے پہ لگایا ہوا ہے اس کو کیڑے لگ چکے ہیں، اور صرف جہاں جہاں اللہ کا نام لکھا تھا وہ جگہ چھوڑ کے پورے صفحے کو کیڑوں نے کھا لیا، اور اللہ کے نبی نے یہ بات ان سے کہی کہ جا کے دیکھ لو کہ اس صفحے کے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہے۔ تو اس طریقے سے بھی قریش کے سرداروں کو یہ یقین آنے لگا کہ بے شک آپ سچے نبی ہیں،
کیونکہ آپ تو وادی کے اندر محصور ہے، تو آپ کو یہ کس طرح پتہ چلا کہ باہر موجود کاغذ کو کیڑے لگ چکے ہیں؟ تو اس سے یہ بات ثابت ہو رہی کہ بے شک اللہ تعالیٰ اپنی وحی آپ پہ نازل کر رہا ہے، اور اس سے آپ کو نبی ہونے کا دعویٰ سچا نکلا، اور یہ بھی ایک سبب بنا کہ معاشرہ ختم کر کے لوگ اسلام کے دائرے میں داخل ہونا شروع ہوئے۔ The suffering of the Banu Hashim moved the kind-hearted among the unbelievers to take action against the hard-liners like Abu Jahl. ابو جہل سردار کے خلاف بھی انہی کے قبیلے کے لوگوں نے احتجاج شروع کیا، اور یہ وہ پہلا اثر تھا کہ اسلام کی خاطر صبر کرنے سے بھی دشمنوں کے دل موم ہو جاتے ہیں، اور اس طریقے سے ان کے درمیان پھوٹ پڑی اور سردار جو ہے قریش کے مسلمانوں کی فیور میں آ گئے۔ تو یہ وہ لیکچر تھا جس سے ہم نے اسٹڈی کر لیا کہ کیوں بائیکاٹ کیا گیا تھا، اور کیا وجوہات تھیں، اور کیا سختیاں انہوں نے برداشت کی، اور کس طرح یہ بائیکاٹ ختم ہوا۔ اگر یہ آپ کو لیکچر پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، کائنڈلی کمنٹ دا ویڈیو ان کمنٹ سیکشن، ضرور آپ کمنٹ کریں کیونکہ یہ میری ایک بیسٹ فیور ہوگی، میرے لیے اپریسیشن ہوگی، اور آپ کمنٹ کرتے ہوئے 2 to 3 لائنز کا کمنٹ کریں۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔